اسلام قاضی صدیق احمد، میں روزانہ کرتا ہوں مستری، میرے 8 بچے ہیں۔ انگریز ملکوں میں 55 سال کے اوپر جو بوڑھے ہیں ان کے لیے فنڈ ہے، لیکن ہمارے مسلم ممالک میں یہ چیز نہیں ہے۔ میں باہر ملک میں بھی کام کیا، ادھر میں نے دیکھا جو 55 سال سے اوپر والا ہے اس کو بجلی کا بل بھی نہیں ہے، ہاں اس کا گھر میں جو ہے نا کوئی بجلی کا بل نہیں ہے، اور ویسے ہی ان کے لیے 2000 مہینہ مقرر ہے۔ لیکن ہمارے ملک میں جو ہے نا مسلم ممالک میں یہ بات نہیں ہے، کبھی کام لگ جاتا ہے تو پھر تو 25-30 آ جاتے ہیں، کام نہیں لگتا ہے تو پھر جو ہے نا نہیں آتے ہیں۔